السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اتحاد نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ کچھ اہم خبروں پر ایک نظر۔ آج وزیر اعلیٰ سدرامیا نے بیلگام کے باڑھ متاثرین گاؤں کا جائزہ لیا اور باڑھ کی وجہ سے متاثر گھروں کو تعمیر کرنے کا بھروسہ بھی دلایا۔ کاغواڑ جگل میں وزیر اعلیٰ کو دیکھنے کے لیے گھر کی چھت پہ چڑھے نوجوان مہیش ہنرگی نے بجلی کے تار پر پاؤں رکھنے سے بجلی کا جھٹکا بیٹھا، جس سے وہ شدید زخمی ہوا اور بے ہوش ہو گیا۔ اب مہیش اسپتال میں ہے اور زیر علاج ہے۔ سڑک حادثوں کا دور جاری ہے۔ سڑکوں پر ہر جگہ بارش کی وجہ سے گڈھے ہوئے، لہٰذا تیسرے ریلوے اوور بریج پر کل رات اچانک ایک کار پلٹ گئی، پر کسی طرح کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ آلتگا کنگراڑی کے نزدیک رات میں نالے میں گرنے سے ایک کی موت اور ایک زخمی ہوا۔ ڈوب کر مرنے والے کا نام اومکار پاٹل ہے۔ آلتگا سے دیر رات سلون دکان سے بال کٹوا کر کنگراڑی کی طرف لوٹ رہا تھا۔ نالے پر سڑک چھوٹی ہونے کی وجہ سے اندازہ نہیں آیا، لہٰذا موٹر سائیکل نالے میں چلی گئی، جس میں اومکار پاٹل بہتا ہوا چلا گیا۔ جوتیبا کسی طرح کنارے پر پہنچ گیا۔ اومکار پاٹل کی لاش کو یچی آر ایف ٹیم نے تلاش کی۔ معاملے کو کاکتی تھانے میں درج کیا ہوا۔ ایک ایکڑ زمین کی خاطر بیٹے نے کیا اپنی ماں کا قتل۔ جی، یہ واردات ہے بیلونگل تعلقہ اڑکیری کی۔ اس بدنصیب ماں کا نام مہادیوی ہے، جس کی عمر 70 سال ہے۔ قاتل بیٹے کا نام ایرپا ہے۔ حاصل اطلاع کے مطابق بیٹا ایرپا ٹوٹگی زمین کو بیچ کر بنگلور جانا چاہتا تھا، لیکن ماں مہادیوی نے یہ کہہ کر بیچنے سے انکار کر دیا کہ یہ زمین ہی تو ہے میرے نام پر، لہٰذا جب تک زندہ ہوں بیچنے نہیں دوں گی۔ اسی بیچ 300 روپے کی مانگ ایرپا نے کی۔ کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ ایرپا کو شراب کی لت تھی۔ اب 300 روپے دینے سے بھی مہادیوی نے انکار کیا تو غصے میں آ کر لکڑی کے ڈنڈے سے مہادیوی کے سر پر زور سے مارا اور بوڑھی مہادیوی کے سر کو زور سے دیوار پر پٹک دیا، جس سے مہادیوی کی جگہ پر ہی موت ہو گئی۔ ایرپا کو حراست میں لیا گیا ہے۔ معاملہ ڈوڈواڑ پولیس تھانے میں درج کیا گیا۔ اب ایک اہم موضوع کی طرف بڑھتے ہیں۔ معاشرے میں کس طرح کے درندے ہمارے اطراف میں رہتے ہیں، اس کا کوئی بھروسہ نہیں رہتا۔ شرافت کا لبادہ اوڑھ کر اپنے آپ کو معصومیت کا اظہار کرنے والے بھی کئی سارے ہمارے سامنے نظر آتے ہیں۔ خصوصاً ڈاکٹری پیشہ ایسا ہے جہاں تمام طرح کے لوگ اپنے علاج کے لیے وہاں جاتے ہیں اور شفیاب ہونے کی امید بھی رکھتے ہیں۔ بچے، خواتین، مرد، سبھی عمر کے لوگ اسی مقصد سے جاتے ہیں تاکہ اپنا مرض ٹھیک ہو سکے، لیکن جس ڈاکٹر کا ذہن ہی کسی مرض سے متاثر ہو، اسے کیا کہا جائے؟ ہکیری میں ایک طلبہ کے ساتھ غلط حرکت کو انجام دینے کے جرم میں ہکیری پولیس نے ایک درندے کو حراست میں لیا ہے۔ اس درندے کا نام متو راجو بسپا اگار ہے۔ متو راج کے اسپتال کا نام سرکشا اسپتال ہے، لیکن جہاں لڑکیوں کا جانا کتنا اسرکشت ہے، اس کی حرکتوں سے معلوم ہو رہا ہے۔ اطلاع کے مطابق رخسار نامی لڑکی جو علاج کے لیے جا رہی تھی، اس سے پہلے بھی اس طرح کی حرکت کو متو راج اگار نے انجام دیا تھا، ایسا کہا جا رہا ہے، پر ڈر کی وجہ سے کسی کے سامنے وہ لڑکی بول نہیں پائی تھی۔ پر اس بار زبرن زیادتی کی حرکت کی تو گھر والوں کے سامنے اس نے تمام باتوں کا ذکر کیا، جس کے بعد اسپتال کے سامنے لوگوں کی بھیڑ کثیر تعداد میں جمع ہوئی۔ لڑکی کے گھر والوں نے بھی ڈاکٹر کی گھنونی حرکت پر سخت کاروائی کا مطالبہ پیش کرتے ہوئے ڈاکٹری سند کو ہی رد کرنے کی مانگ کی۔ خیر، اس بات کو اب 2 دن گزر چکے ہیں۔ اس کا تذکرہ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ ڈاکٹری پیشے کو داغدار کرنے کی وارداتوں میں زبردست اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے پہلے بھی ہم نے اس موضوع پر ویڈیو بنایا ہے، پر سوال یہی اٹھتا ہے کہ آخر اس طرح کی گھٹیا ذہنیت کے عادی ڈاکٹری جیسے پاکیزہ پیشے میں کیسے ہو رہے ہیں؟ بیلگام ضلع فی الحال باڑھ کی چپیٹ میں ہے۔ بارش کی وجہ سے تقریباً گاؤں شہروں میں بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں۔ تقریباً ہر گھر میں مریض پائے جا رہے ہیں اور ظاہر ہے سبھی کو ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے۔ بہو بیٹیوں کو ایک بھروسے پر تو ڈاکٹر کے پاس بھیجا جاتا ہے، لیکن کیا اب ڈاکٹر کے بھیس میں بھیڑیے تو نہیں پائے جا رہی؟ اس طرح کا سوال ذہن میں آنا لازم ہو جاتا ہے۔ آخر کس طرح کا معاشرہ بنتا جا رہا ہے جہاں چھوٹی بچیاں بھی محفوظ نہیں ہیں؟ یقیناً بڑھتی وارداتیں سوچنے پر مجبور ضرور کر دیتی ہے۔ فی الحال متو راجو ہگار زیر حراست میں ہے، پر متو راجو کی ذہنیت کے اور کتنے لوگ اس سماج میں زندہ ہیں اور ان کا حل کس طرح نکالا جا سکتا ہے، اس پر بھی سماج کو سوچنا ہوگا۔ اس طرح کی ذہنیت کو سخت کاروائی سے ہی ختم کی جا سکتی ہے۔ مجرم کو جب آزاد چھوڑ دیا جاتا ہے تو جرم کے راستوں کو ایک اور جرم کرنے کے لیے ہموار کرنے کے برابر ہوتا ہے۔
मामला सिर्फ फुकेरी का ही ना समझा जाए। माशरे की कमजोरी यह है कि जब जुर्म सरजद हो जाता है तो माशरे में बहस मुबासे मीटिंगों का दौर चलता है, इसके बाद फिर उसी नहज पर सभी चले जाते और तब तक फिर उस मसले पर तबादले ख्याल नहीं होता जब एक और मुत्तराजू समाज में कोई घिनौनी हरकत को अंजाम नहीं देता। सिर्फ इस वाकये की वजह से ही हमें मशवरा बहस करना नहीं है, समाज के और भी मामले मसले हैं जिस पर तबादला ख्याल करना होगा। स्कूल जाती लड़कियों से लेकर कॉलेज यूनिवर्सिटी के नाम पर फहश हुरियानियत के बाजारों में कई लड़कियों को खड़ा कर दिया गया है और इन खुराफात से समाज का कोई भी तबका अछूता नहीं है। बढ़ती बेहयाई, फिल्में, ड्रामे मासूम जहनों को मुतासिर कर रहे हैं। छोटी उम्र में नशे के आदि कौम मिल्लत के अफराद खौफजदा मुस्तकबिल की तरफ इशारा कर रहे हैं। मरीज बढ़ रहे हैं तो डॉक्टरों की तादाद भी बढ़ रही है। कभी डॉक्टरों को फरिश्तों की नजर से देखा जाता था, पर अब बदनसीबी से कुछ डॉक्टर इस अजीम पेशे को बदनाम करने पर तुले हुए। कुछ जगहों पर डॉक्टरों ने इसे रुपये कमाने का धंधा बना लिया है। मरीज अस्पताल में दाखिल होते ही 1200 रुपये का ब्लड टेस्ट करवाया जाता है, वहां से लेकर डिस्चार्ज होने तक उसे कंगाल करके छोड़ दिया जाता है। कभी बच्चों की मोहब्बत में तो कभी वालिदैन की मोहब्बत में आकर जो है सभी लुटा दिया जाता है। और कुछ बेहिश डॉक्टरों का जिनमें एहसास जज्बात की जगह सिर्फ रुपयों की हिर्स भरी रहती है उसका शिकार हो जाते हैं। बेशुमार दौलत के साथ कुछ बच्चियों की इज्जत पर हाथ डालने वाले दरिंदों ने इस पेशे की अहमियत को ही घटा दिया है। अब जहां भी जितना भी हो सकता है उतना लूट लो की थेरी अक्सर जगहों पर चली जा रही है। बेचारा मरीज एक तरफ खाई और एक तरफ पहाड़ के दरमियान पीसता जा रहा है। पूरा जिला डेंगू की जद में आ चुका है। कुछ अफराद जान बहक भी हुए हैं। यकीनन जिंदगी बचाने वाला की इमेज डॉक्टरों की है, पर जिस तरह की हरकत मुत्तराजू ने अंजाम दी है, इस तरह की वारदातों से डॉक्टरी पेशा दागदार हो चुका है। इस तरह के डॉक्टरों को इनकी तंजीम इदारों की जानिब से कार्रवाई होनी चाहिए ताकि डॉक्टरी पेशे की अहमियत बरकरार रहे। लिहाजा हुक्केरी की वारदात ने एक बार फिर अस्पताल में मरीजों की सुरक्षा कहाँ है। महज नाम रखने से मरीजों का तहफ्फुज़ मुमकिन नहीं, बल्कि डॉक्टरी पेशे की अजमत को समझने की जरूरत है। इतना जरूर। खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। देखते रहिए इत्तेहाद। शुक्रिया। अल्लाह।